سورة التکاثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہاکم التکاثر، تمہیں غافل کیے رکھتی ہے بہتات کی طلب، اور اور اور، چاہے اتنا مال ہے، اتنی دولت ہے کہ دس نسلوں کے لیے کافی ہو جائے، لیکن یہ کہ انسان کی طبیعت اس سے بڑھتی نہیں، اور چاہے بڑے میاں کی ٹانگیں قبر میں لٹکی نظر آ رہی ہو دنیا کو، لیکن وہ دولت کی حرص ختم نہیں ہوتی. الہاکم التکاثر، تمہیں یہ کثرت اور اور یہ غافل کیے رکھتی ہے. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبروں تک پہنچ جاتے ہو، اس وقت تک یہ بات ختم نہیں ہوتی. یعنی یہ حوث جو ہے انسان میں دولت کی لالچ اور دولت کی محبت، اس کو بھرتی ہے تو قبر کی مٹی سے وہ بھری جاتی ہے، کسی اور مقدار سے دنیا میں یہ حوث نہیں بھرتی. اور یہ سورہ حدید کی وہ آیت یاد کر لیجئے، اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو و زینۃ و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد. وہ آخری اسٹیج ہے انسانی زندگی کی، اور یہ ختم، موت تک ختم نہیں ہوتی. کلا سوف تعلمون، کوئی نہیں، اس وقت تمہیں معلوم ہو جائے گا، حقیقت کھل جائے گی. ثم کلا سوف تعلمون، پھر کوئی بات نہیں، ابھی تم رہو اس غفلت میں، اس بدہوشی میں رہو، کوئی بات نہیں. ثم کلا سوف تعلمون، حقیقت ایک دن آئے گا کہ وہ مرہن ہو کر سامنے آ جائے گی. جیسے سورہ جمعہ میں پڑھا تھا ہم نے کہ نبی سے کہہ دیجئے کہ اگر تم موت سے بھاگ رہے ہو تو موت خود آ کر تم سے ملاقات کر لے گی، تم چاہے نہ بھی چاہو وہ تو آ جائے گی، تو وہ حقائق تم پر آپشن ہو جائیں گے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ آخری پارے کی پہلی سورت، اما یتساءلون عن النبأ العظیم الذی ہم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین، کوئی نہیں، کاش کہ تم جان جاتے یقین والا علم، یہ یقینی علم ہے، کاش کہ ہو جاتا. اب اس پر جو ہے ہمارے بعض حکما نے علم الیقین، عین الیقین اور حق الیقین کے تین درجے قائم کیے. علم الیقین، آپ نے کہیں دیکھا دھواں ہے، آپ نے کہا آگ لگی ہے، حالانکہ آپ نے آگ دیکھی نہیں ہے، کسی دلیل سے استدلال سے آپ نے انفر کیا ہے کہ آگ نکلی، یہ علم الیقین ہے. عین الیقین، آپ نے جا کر دیکھ لیا آنکھ سے کہ آگ لگی ہوئی ہے، اب یہ اور یقین پختہ ہو گیا. لیکن ایک ہو سکتا ہے پتہ نہیں یہ آگ ہے یا آگ کی شکل ہے. آج کل بہت سے وہ ایسے بنے ہوتے ہیٹرز کہ جو گھر میں جا کر یہ معلوم ہوتا دیکھتے ہوئے انگارے رکھے ہے کچھ بھی نہیں وہاں، تو اصل میں تو لائٹ کہیں اور، وہ جو حرارت آ رہی ہے وہ تاروں میں سے آ رہی ہے، وہ دہکتے انگارے جو نظر آ رہے ہیں وہ ہر جو ہے ہی نہیں، آگ ہے ہی نہیں، آگ کی شکل ہے. لیکن اگر کہیں آپ نے انگلی بھی جا کر دے دی اور وہ جب جلی ہے تو آپ حق کو یقین حاصل ہو گیا کہ ہاں یہ آگ ہی ہے، اس لیے کہ اس کا تجربہ آپ کو خود حاصل ہو گیا. تو یہ ہے کلا لو تعلمون علم الیقین، کاش کہ تمہیں اس دنیا میں رہتے ہوئے علم الیقین ہی حاصل ہو جائے. لترمون الجحیم، پھر تمہیں اس جہنم کو دیکھنا ہے. ثم لترمونها عین الیقین، پھر عین الیقین کے ساتھ اس کا دوکھو گے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر اس دن تم سے سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا کیا کیا نعمتیں ہم نے تمہیں دی تھی اور تم نے وہاں کیا کیا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.